वेलकम बैक। तो मैच के हवाले से बात करेंगे। आपको बताएं कि पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान मैच सनसनीखेज मराहिल में अब दाखिल हो गया है। जनूबी अफ्रीका की 8वीं विकेट अब 250 रन पर गिर गई है। क्विंटन डिरॉल्ट 10 रन बनाकर आउट हुए। पाकिस्तान को जीत के लिए अब 2 विकेटें दरकार हैं और जनूबी अफ्रीका को मैच जीतने के लिए 21 रन बनाना होंगे। तो इंतहाई एक्साइटिंग ये मैच हो गया है। जिस तरीके से इस मैच के अंदर पाकिस्तानी टीम की बॉलिंग को हम कमबैक करते हुए देख रहे हैं, तो ये वाकई एक बड़ा अच्छा साइन है पाकिस्तान के लिए। तो इसी हवाले से मैच के हवाले से हम आपको अपडेट कर रहे हैं कि क्रिकेट वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की मुसलसल चौथी जो है ये शिकस्त जनूबी अफ्रीका ने 4 विकेटों से जो है इस हवाले से हम आपको अपडेट कर रहे हैं कि पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान मैच सनसनीखेज मराहिल में दाखिल है और जनूबी अफ्रीका की 8वीं विकेट 250 रन पर गिर गई है। और हम ये कोशिश कर रहे हैं, दुआएं मांग रहे हैं कि पाकिस्तान इस मैच में कमबैक कर जाए और पाकिस्तान ये मैच जीत जाए। तो जिस तरीके से आज अनबिलीवेबल तौर पर पाकिस्तान की बॉलिंग जो है वो कमबैक हुई है। हम देख रहे हैं कि किस तरीके से शाहीन ने डिकॉक की विकेट ली, फिर उसके बाद मिलर का जो डिस्मिसल हुआ, तो इट्स अनबिलीवेबल। पाकिस्तान की जानिब से अगर बैटिंग लाइन की बात करें तो आज फिर से हमारा जो मिडिल ऑर्डर था उसने सफर किया। मिडिल ऑर्डर में अगर देखें तो बाबर जो है वो अच्छा खेले, उसके बाद सऊद शकील ने अच्छी परफॉर्मेंस दी, लेकिन बाकी जो हमारी बैटिंग लाइन थी वो एक दफा फिर से लड़खड़ाती हुई नजर आई। और इस मैच में जिस तरीके से शाहीनों ने अपनी बॉलिंग के अंदर कमबैक किया है तो ये बड़ा एक अच्छा साइन है। ग्रीन शर्ट्स की ओपनिंग जोड़ी अब्दुल्ला शफीक 9 और इमाम उल हक 12 रन बनाकर पवेलियन लौटे और इब्तिदा में ही 2 विकेट गिर जाने के बाद कप्तान बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान ने 48 रन की शराकत भी कायम की थी। और पीसीबी मैनेजमेंट कमेटी के सरबराह का अशरफ की लाहौर में सरफराज अहमद और शाहनवाज दहानी से मुलाकात हुई। चेयरमैन मैनेजमेंट कमेटी ने सरफराज अहमद की कायदाना सलाहियतों को सराहा। कराची वाइट्स को कायद-ए-आज़म ट्रॉफी का चैंपियन बनने पर मुबारकबाद भी दी। चेयरमैन ने उम्दा कारकर्दगी पर शाहनवाज दहानी को भी शाबाश दी। चेयरमैन पीटीआई ने साइफर वसूल किया और बज़ाहिर गुम कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जमानत और मुकदमा खारिज करने की दरखास्तें मुस्तरद कर दी। तफसीली फैसले में लिखा, साइफर को किसी सूरत पब्लिक नहीं किया जा सकता। संगीन नौयत के इल्जामात पर जमानत नहीं बनती। बादियुन नजर में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का इतलाक होता है। ट्रायल को कॉम्प्रोमाइज किया जा रहा है, सबूत नहीं दिए जा रहे और एक्सेलरेटर पर पैर रखा हुआ है। पूरे का पूरा ट्रायल एक मजाक बन चुका है। ये ऑफिशियल सीक्रेट था ही नहीं, ये पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के साथ मुदाखलत। साइफर को किसी सूरत पब्लिक नहीं किया जा सकता। चेयरमैन पीटीआई ने बतौर वजीर आजम साइफर वसूल किया और बज़ाहिर गुम कर दिया। संगीन नौयत के इल्जामात पर जमानत नहीं बनती। बादियुल नजर में मुलजिम का केस से ताल्लुक बनता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई की जमानत और इखराज मुकदमा की दरख्वास्तें खारिज करने का तफसीली फैसला जारी कर दिया। अदालत ने फैसले में लिखा, आर्टिकल 248 के तहत इस्तिस्ना की दलील मुस्तरद की जाती है। चेयरमैन पीटीआई बतौर वजीर आजम फराइज अंजाम देने के बजाय सियासी इज्तिमा से खिताब कर रहे थे। हुकूमत गिराने की साजिश से अवाम को आगाह करने की दलील बेवजन है। मुकदमे में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की सेक्शन 5 का इतलाक होता है। प्रोसिक्यूशन के मुताबिक चेयरमैन पीटीआई ने साइफर के मंदरजात को ट्विस्ट करके सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। दफ्तर खारजा के अफसरान के बयान से वाज़ेह है इसमें कोई गैर मुल्की साजिश शामिल नहीं। साइफर केस में एक शरीक मुलजिम है। सिर्फ एक शरीक मुलजिम की हद तक FIR कलदम नहीं हो सकती। साइफर चेयरमैन पीटीआई के कब्जे में है। बिला शक व शुबा उनके खिलाफ तमाम दस्तावेजी सबूत मौजूद हैं। शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट आती है, साइफर भी उनके पास रहता है। एक डॉक्यूमेंट एक के पास 33 दिन और वो 70 दिन से अंदर, और एक के पास 170 दिन साइफर रहता है और उसको किसी भी दिन FIA तलब करती है, ना नोटिस करती है, ना अदालत तलब करती है। अदालत आलिया ने फर्द जुर्म की कार्रवाई के खिलाफ दरख्वास्त निपटाने का तहरीरी फैसला भी जारी कर दिया। लिखा, ये अदालत 23 अक्टूबर के ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत के फैसले में कोई मदाखलत नहीं कर सकती। ट्रायल कोर्ट की ऑब्जर्वेशन से किसी किस्म का तासुब जाहिर नहीं होता। इस बात से इनकार नहीं कि शफाफ ट्रायल मुलजिम का बुनियादी हक है। चाहे रिमांड हो, चाहे जमानत खारिज होना हो, अब ये तमाम के तमाम मामलात जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आगे। चेयरमैन पीटीआई ने कहा है कि उनके खिलाफ मुकदमात सियासी अहदाफ के तहत कायम किए गए हैं। इंतखाबात के बाद तक जेल में रखने के लिए मुझ पर जाली मुकदमात बनाए गए। अहले खाना के जरिए भेजे गए पैगाम में उन्होंने कहा, जो कुछ हो रहा है वो लंदन मुआहिदे का नतीजा है। आप जो देख रहे हैं वो निज़ाम इंसाफ की तबाही है।
سازشوں کے خلاف زور پکڑتی مزاحمت انہیں خوفزدہ کرتی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کبھی امکان ہے جیل میں میری جان لینے کی کوشش کی جائے گی، فی الوقت جسمانی لحاظ سے میں ٹھیک ٹھاک ہوں، ملک چھوڑنے پر کبھی آمادہ نہیں ہوں گا۔ تنظیمی ذمہ داروں کو ملک بھر میں کنونشنز منعقد کرنے کی ہدایت کی ہے، جب بھی انتخابات کا موقع آئے بھرپور انتخابی مہم چلائی جائے۔ لندن معاہدے کے تحت چیئرمین پی ٹی آئی کو باہر نہیں آنے دیا جا رہا، علیمہ خان کا دعویٰ۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی بہن نے کہا حفیظ اللہ نیازی سے ہماری فیملی کا کوئی تعلق نہیں، وہ نون لیگ کی نمائندگی کرتے ہیں، صدر کو چاہیے تھا کہ الیکشن کی تاریخ دے دیتے۔ حفیظ اللہ نیازی سے 10 سال سے ہماری فیملی کا کوئی تعلق نہیں ہے، نہ جو ہماری بہن ان کی وائف تھی ان کا تعلق ہے۔ اگر یہ میرے خیال میں صدر صاحب کو مل رہے وہ نون لیگ کے خاص نمائندے ہیں تو وہ نون لیگ کی حیثیت سے ہی ان کو مل رہے ہوں گے۔ لندن میں اگریمنٹ ہوا ہے، جو کچھ ہو رہا ہے اس اگریمنٹ کے تحت ہو رہا ہے۔ اس کا ایک حصہ یہ ہے عمران خان کو الیکشن کے دوران باہر نہیں آنے دینا اور شاید اس کے بعد بھی نہ آنے دیں۔ پریزیڈنٹ صاحب کو الیکشن اناؤنس کر دینے چاہیے تھے، یہ ان کا آئینی کی ذمہ داری تھی کہ وہ الیکشن اناؤنس کر دیں۔ جب نہیں الیکشن اناؤنس کیا تو اس کا نتائج اب آپ دیکھ رہے ہیں۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ اور 9 مئی واقعات میں پولیس کو چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی سے تفتیش کی اجازت مل گئی۔ راولپنڈی پولیس افسر سائفر کیس کی سماعت کرنے والی خصوصی عدالت میں پیش ہوئے۔ جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے پوچھا کیا پہلے چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود کو شامل تفتیش کیا گیا؟ پولیس افسر نے بتایا دونوں کو شامل تفتیش نہیں کیا، شریک ملزموں کے بیانات تفتیش کرنا ہے، ہمارے پاس 9 مئی واقعات سے متعلق رپورٹ بھی ہے۔ جج ابو الحسنات نے کہا صرف تفتیش کی اجازت دے رہا ہوں۔ فیض آباد دھرنا کے حقائق کیا ہیں؟ حکومت نے کمیٹی بنا دی، اٹارنی جنرل نے سپریم کورٹ میں عمل درآمد رپورٹ جمع کرائی۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ وفاقی حکومت نے فیض آباد دھرنا کے ذمہ داروں کے تعین کے لیے فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی بنا دی ہے۔ کمیٹی میں ایڈیشنل سیکرٹری داخلہ، دفاع اور ڈائریکٹر ISI شامل ہیں۔ فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی طے شدہ TORs کے تحت انکوائری کرے گی، گواہوں کے بیان قلم بند کرے گی، اپنی سفارشات بھی مرتب کرے گی۔ کمیٹی 1 دسمبر تک اپنی رپورٹ وزارت دفاع کو جمع کرائے گی۔ جسٹس مظاہر نقوی کو شوکاز نوٹس جاری۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی زیر صدارت سپریم جوڈیشل کونسل کے اجلاس میں 29 شکایات پر غور کیا گیا، 19 خارج کر دی گئی۔ سپریم جوڈیشل کونسل کے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ جسٹس مظاہر نقوی کو 3 ممبران نے شو کاز جاری کرنے کی حمایت کی۔ جسٹس مظاہر نقوی کو جواب کے لیے 14 دن کا وقت دیا گیا۔ شکایات کی نقول بھی جسٹس مظاہر نقوی کو فراہم کر دی گئی۔ جسٹس سردار طارق مسعود کے خلاف شکایت کنندہ آمنہ ملک کو بھی نوٹس جاری۔ شکایت کنندہ کو اپنی درخواست کے ضمن میں شواہد پیش کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ FIA کے اینٹی منی لانڈرنگ سرکل نے سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ کے سمدھی صابر حمید کے خلاف انکوائری ختم کر دی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں مظہر اقبال سے۔ اپڈیٹ کیجیے۔ جی، یہ ایک معروف کاروباری شخصیت اور ایک اہم سابق سرکاری عہدیدار کے قریبی عزیز صابر مٹو کے خلاف FIA اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ کے تحت شروع کی گئی انکوائری ختم کر دی گئی ہے۔ FIA کے اینٹی منی لانڈرنگ سرکل لاہور نے صابر مٹو کو ایک نوٹس جاری کیا تھا، اس میں انہیں 23 اکتوبر کو لاہور آفس طلب کیا تھا، لیکن وہ پیش نہیں ہوئے۔ FIA نے جو طلبی کے نوٹس میں یہ کہا تھا کہ FER میں دی گئی اپنی ٹیکس ریٹرن کی تمام تفصیلات، ملکی و غیر ملکی اثاثوں کی تفصیل، 2016 سے 2023 تک کاروباری ٹیکس کی تفصیلات، اس کے علاوہ 8 سالوں میں FER میں ظاہر کیے گئے اثاثوں کی تفصیلات طلب کی گئی تھی، اور اس حوالے سے یہ اینٹی منی لانڈرنگ۔ اچھا مظہر اقبال، یہ بتائیے گا کہ انکوائری ختم کرنے کی کوئی وجہ بتائی گئی ہے؟ جی، FIA ذرائع نے ابھی تک اس کی کوئی وجہ نہیں بتائی، اور یہی صرف ایک انہوں نے ختم کرنے کا جو ہے وہ نوٹیفکیشن جاری کیا ہے، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اب ان کے خلاف جو انکوائری شروع کی گئی تھی اس کو اب ختم کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ۔ شکریہ پاکستان، ہمیں اتنے عرصے رہنے دیا۔ کراچی ناظم آباد سے باپ دوستی چمن کے راستے واپس افغانستان جانے والی خواتین کا کہنا ہے کہ ہم پاکستان سے بہت خوش ہیں، 20 سال کراچی میں رہے، کوئی تکلیف نہیں ہوئی، حکومت اور عوام نے ہمارا بہت خیال کیا، اب اپنی مرضی سے واپس جا رہے ہیں۔ ناظم آباد سے اور ابھی ہم افغانستان جا رہے ہیں، ہماری پیدائش ہی وہیں پر ہے اور ہماری شادی بھی وہیں پر ہوئے، بچے بھی وہیں پر ہوئے، ابھی غیر قانونی کی وجہ سے ہم جا رہے ہیں ناظم آباد سے۔ 20 سال، بہت اچھے لوگ تھے اور ہم پاکستان سے بہت خوش ہیں، اچھے لوگ ہیں، اتنے ٹائم میں ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہوا
اور ابھی ہم اپنے مرضی سے خوش ہیں پاکستان سے بہت زیادہ، جو ہم اتنے سال تک پناہ دیے، ہم سب سے شکر گزار ہیں جو اتنے سالوں تک ہمیں پناہ دیے۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن شامل کریں گے اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ اسرائیل حماس مذاکرات اہم مرحلے میں داخل، غزہ میں جنگ بندی کے لیے قطر کی ثالثی کام دکھانے لگی۔ اسرائیل مخفی شہریوں کے بدلے قیدی فلسطینیوں کو آزاد کرنے پر راضی ہو گیا۔ امریکہ نے بھی اسرائیل کو زمینی حملے پر اپنے تحفظات سے آگاہ کیا تھا۔ اسرائیلی عوام کے رد عمل نے بھی حکومت پر دباؤ ڈال رکھا ہے جو اپنے شہریوں کی رہائی چاہتے ہیں۔ جنگ بندی یقینی بنانے کے لیے قطر فریقین سے شرائط پر سختی سے عمل درآمد چاہتا ہے، جس کی گارنٹی دینے کے لیے حماس اور اسرائیلی حکام ایک بار پھر قطر پہنچ چکے ہیں۔ اسرائیل غزہ کا گلا گھونٹ رہا ہے۔ اقوام متحدہ چیخ اٹھا۔ فلسطین پناہ گزین کمیشن کے سربراہ نے کہا غزہ کو اب تک صرف مٹھی بھر امداد پہنچ سکی ہے۔ محصور فلسطینیوں پر اسرائیلی بمباری سے صورتحال قابو سے باہر ہو چکی ہے۔ آج خوراک کے صرف 9 ٹرک غزہ پہنچنے میں کامیاب ہو سکے، جن پر 141 ٹن خوراک 22 لاکھ فلسطینیوں کے لیے کچھ بھی نہیں۔ غزہ کو روزانہ کی بنیاد پر 40 ٹرک خوراک کی ضرورت ہے۔ اسرائیل دنیا کی ہمدردیاں کھونے لگا۔ اقوام متحدہ جنرل اسمبلی میں ممبر ملکوں کی خاموشی نے بڑا پیغام دے دیا۔ فلسطینی سفیر نے اپنی تقریر ختم کی تو ممبران نے تالیاں بجا کر موقف کی تائید کی، جس کے بعد اسرائیلی سفیر نے اپنی تقریر ختم کی تو مکمل خاموشی رہی۔ کسی ایک رکن نے بھی تالی یا ڈیکس بجا کر سفیر کو رخصت نہیں کیا۔ Thank you. Thank you, Mr. President. پولیس گاڑیاں جلانے کی کیس میں لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے خدیجہ شاہ کے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کر دی۔ 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ تفتیشی افسر نوید انجم اوان نے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کرتے ہوئے کہا خدیجہ شاہ کے گھر پر پی ٹی آئی رہنماؤں کی بغاوت سے متعلق ملاقات ہوتی رہی ہے۔ 3 شریک ملزمان کے بیانات موجود ہیں کہ خدیجہ شاہ کے حکم پر جلاؤ گھیراؤ کیا۔ خدیجہ شاہ روسٹرم پر آئیں اور کہا 5 سال کی بیٹی 6 ماہ سے دور ہے، جیل میں سڑ رہی ہوں، مجھے باہر نکالیں، گھر جانے دیا جائے۔ 3 شریک ملزم کبھی میرے گھر نہیں آئے۔ تفتیشی افسر جھوٹ بول رہے ہیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت کی جج نے ریمارکس دیے یہی بات آپ پولیس کو کہیں تاکہ تفتیش مکمل ہو سکے۔ پریشان نہ ہوں، جلد مقدمات کا ٹرائل شروع ہوگا اور فیصلہ ہو جائے گا۔ نماز ضرور پڑھی لیکن مولانا کو امام نہیں مانتے۔ پی ٹی آئی رہنما علی محمد خان کی پروگرام سوال یہ ہے میں گفتگو، کہا نماز پڑھنے کو سیاسی رنگ دینا نامناسب ہے۔ جے یو آئی لیڈرشپ سے ہونے والی ملاقات سراسر غیر سیاسی تھی۔ گزشتہ روز حافظ حمداللہ نے کہا تھا مولانا کو 12ویں کھلاڑی کا طعنہ دینے والوں نے فضل الرحمان کو امام تسلیم کر لیا۔ آج جو پی ٹی آئی کی وفد آئی دیر آیت درست آیت، کل تک مولانا صاحب کو وہ پی ٹی آئی والے 12واں کھلاڑی سمجھتے تھے۔ آج پی ٹی آئی کی ایک مؤثر وفد نے مولانا کی امامت میں مغرب کی نماز پڑھ کے کم یہاں تو امام تسلیم کیا۔ انشاءاللہ آئندہ کل مولانا کو سیاسی میدان میں بھی امام تسلیم کریں گے۔ کل کی جو ملاقات تھی وہ پیورلی جو تھی وہ نان پولیٹیکل ریزنز پہ تھی۔ سینٹر حمداللہ صاحب کہہ رہے تھے کہ امامت میں نماز پڑھی ہے تو پھر ہم نے اس کو مولانا صاحب کو امام مان لیا، نہیں ایسی بات نہیں۔ اس کو کسی اور طریقے سے جوڑنا مجھے میری تو سمجھ سے باہر ہے۔ جب دعا ہوئی تو مولانا صاحب نے کہا کہ نماز کا ٹائم ہے، تو ہم نے کہا جی بالکل نماز پڑھ لیتے ہیں۔ اس کو پولیٹیکل رنگ دینا میں سمجھتا ہوں مناسب اس لیے نہیں ہے۔ اسلام میں بھی یہ ہے کہ آپ سلام میں پہل کرتے ہیں، تو تحریک انصاف نے تو ایک اسلامی فریضہ ادا کیا۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ پاکستان ورسز ساؤتھ افریقہ میچ انتہائی سنسنی خیز مراحل میں داخل ہو گیا ہے۔ پاکستان کے خلاف جنوبی افریقہ کی 9ویں وکٹ 260 رنز پر گر گئی اور اب پاکستان کو جیت کے لیے جو ہے وہ 1 وکٹ چاہیے اور جنوبی افریقہ کو 9 رنز جیت کے لیے چاہیے۔ انتہائی یہ میچ ایکسائٹنگ مومنٹ میں اب داخل ہو گیا ہے۔ پاکستان کو 1 اور وکٹ چاہیے اور جنوبی افریقہ کو 9 رنز چاہیے۔ تو جس طرح سے ہم بات کر رہے تھے بالنگ کی، تو ایک یہاں پر وائڈ بال کی ہے حارث رؤف نے اور اس سے پہلے جو وکٹ تھی وہ بھی حارث رؤف کی جانب سے ہی لی گئی اور اتنی میجیکل وہ ان کی جانب سے وکٹ تھی۔ کروشیل اس وقت جو ہے مومنٹ ہے
मैच में, और इस वक्त हम दुआ कर रहे हैं कि पाकिस्तान को ये एक और विकेट मिल जाए ताकि पाकिस्तान ये मैच साउथ अफ्रीका से जीत जाए। तो जिस तरीके से ये मैच शुरू हुआ था उसमें हमने देखा था जो हमारे बैट्समैन थे, जो मिडिल ऑर्डर था हमारा, अगर उसने कुछ अच्छे रन्स किए होते तो अभी जो हमारी बॉलिंग है उसको ज्यादा हेल्प मिल रही होती है और यहाँ पर मजीद जो है वो हमारे ज्यादा रन्स होते हैं और इनको चेज करने में मुश्किल होती। तो ये आखिरी विकेट है साउथ अफ्रीका की और इस वक्त पाकिस्तान की पूरी कोशिश है कि ये विकेट जल्द अज जल्द हासिल कर ली जाए क्योंकि यहाँ पर इनको अब 9 रन्स दरकार हैं। पाकिस्तान को मुसलसल शिकस्त से 2-4 होना पड़ रहा है और जनूबी अफ्रीका ने सनसनीखेज मैच के बाद पाकिस्तान से ये जीत छीन ली और जनूबी अफ्रीका ने पाकिस्तान को शिकस्त दे दी है। पाकिस्तान की बॉलिंग की अगर बात की जाए तो कम बैक किया, लेकिन जिस तरह से हमने रन आउट छोड़े, जिस तरह से हमने मिस फील्ड किया, जिस तरह से हमारे विकेटों पे थ्रो नहीं लगते, जिस तरीके से आज हमने मुजाहिरा किया मिस फील्डिंग का, उसके बाद ये मैच सनसनीखेज मराहिल में दाखिल हुआ और 4 रन्स के ऊपर पाकिस्तान की कोशिश थी कि ये विकेट हासिल की जाती, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं हो सका। तो पाकिस्तान ये मैच भी हार गया। पाकिस्तान की मुसलसल शिकस्त इस पूरे वर्ल्ड कप में जारी है। पाकिस्तान ने जिस तरीके से ये मैचेस हारे हैं, अनबिलीवेबल। आज कुछ लग रहा था कि पाकिस्तान कुछ कर जाएगा, आज हमारी बॉलिंग चल जाएगी, आज हमारी बॉलिंग चली, लेकिन आज हमारे बैट्समैन नहीं चले, आज हमारे रन शॉट थे, आज हमारी फील्डिंग ठीक नहीं थी। तो जनूबी अफ्रीका की तरफ से तबरेज शमसी ने 4, जबकि मार्क हो जेंसन ने 3, जराल्ड क्विजी ने 2 जो है वो विकेट अपने नाम की। पाकिस्तान की बैटिंग लाइनअप जिस तरीके से लड़खड़ाई, थोड़ा बहुत अगर हम देखें तो ऑब्वियसली यहाँ पर पार्टनरशिप जमी, लेकिन फिर भी वो पार्टनरशिप नहीं लग सकी जिसकी तलाश थी। आज रिजवान उतनी अच्छी बैटिंग, उतने अच्छे रन नहीं कर सके। हम देख सकते हैं कि आज एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि हमारी टीम आज वाकई थोड़ा डिफरेंट नजर आ रही है, लेकिन ग्राउंड में ऑन ग्राउंड जिस तरीके से यहाँ पर रन शॉट हुए, उसके बाद पाकिस्तान ने जिस तरीके से लास्ट में ट्राई किया, काश जैसे इनकी बैटिंग शुरू हुई थी यही बॉडी लैंग्वेज, यही मिसफील्ड ना कर रहे होते तो डेफिनेटली ये मैच पाकिस्तान के हाथ में था। इंतहा से ज्यादा अफसोस, जनूबी अफ्रीका ने पाकिस्तान को शिकस्त दे दी।